वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज पहले नज़र डालेंगे सियासत पर। वीकेंड पे हम कह सकते हैं छुट्टियों के जो दिन थे तो काफ़ी गर्मा गर्मी रही। कुछ गर्मा गर्मी तो हमने पिछले हफ्ते भी देखी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के दरमियान, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो काफ़ी दिनों से खामोश थी, उन्होंने भी अपना एक जलसा किया इतवार के रोज़, वीकेंड पर, माफ़ करिएगा। मगर जलसा जो था 27 सितंबर को जो हुआ पेशावर में, अब वो अच्छा था या नहीं था? आफ्टर ऑल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जानी जाती है अपने जलसों के लिए, अपने वर्कर्स के जज्बे के लिए। मगर जो 27 सितंबर को जलसा हुआ तो कुछ इतलात जो पेशावर से आई वो भी ऐसी ही थी कि कोई इतना बड़ा जलसा नहीं हुआ जितने की उम्मीद थी। हुकूमत ने तो बिल्कुल ही उसको एक फ्लॉप शो कहा है। और जो दूसरी अहम बात थी कि जलसे पे जो वर्कर्स और सपोर्टर्स का गुस्सा है पार्टी की आज़ाद लीडरशिप के ख़िलाफ़, वो भी हमें वाज़े तौर पर नज़र आया। चाहे अली अमीन गंडापुर साहब हों या बाकी लीडर्स हों जो तकरीरें करने आए, तो उसके ऊपर लगा तो ऐसे ही कि कुछ वो जोश व वलवला जो अमूमन होता है वो नज़र नहीं आया। इस बात का इतराफ़ पार्टी के कुछ लोगों ने भी किया, बल्कि सलमान अकरम राजा साहब जो हैं, जिन्होंने वहाँ 4 करारदाद भी पास की करवाई बल्कि वर्कर्स से, जिसमें ऑफ कोर्स जो मिलिट्री ऑपरेशन है खैबर पख्तूनख्वा में उसका भी जिक्र था, उसके ख़िलाफ़ भी करारदाद आई। इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से भी आई, 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से भी कहा गया। मगर उन्होंने भी जिक्र किया कि जो शिकायत मिली हैं या जलसे की ऑर्गेनाइजेशन इतनी अच्छी नहीं हुई, उस हवाले से इमरान खान साहब से भी बात हुई। सरप्राइजिंगली चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब जो है, आज वो भी इमरान खान साहब से न सिर्फ मिलने पहुँचे बल्कि उनकी मुलाकात भी हुई। बट मुलाकात के बाद उन्होंने कोई ख़ास बात नहीं की, वो वहाँ से चल दिए। और उनके जो मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा हैं, बैरिस्टर सैफ साहब, जिनको आधी पार्टी बाय द वे ओन भी नहीं करती, उन्होंने बताया कि मुलाकात में क्या हुआ और ये कहा कि पूरा एतमाद है इमरान खान साहब का अली अमीन गंडापुर साहब पर। और साथ में ये भी जिक्र किया कि इमरान खान साहब जो है वो इस बात को बिल्कुल अप्रीसिएट नहीं कर रहे या सपोर्ट नहीं कर रहे कि जो जमात में इख्तलाफात बढ़ाते हैं लोग। दूसरी तरफ हुकूमत का एक बहुत कामयाब दौरा यूनाइटेड नेशंस का, अमेरिका वाइट हाउस का, न सिर्फ यूनाइटेड नेशंस के फोरम के दौरान या जो जनरल असम्बली का इजलास था उसके दौरान सदर डोनाल्ड ट्रंप से उनकी मुलाकात हुई, बल्कि वो और फील्ड मार्शल साहब जो हैं वो वाशिंगटन डीसी भी गए, वहाँ उनकी वाइट हाउस में भी डोनाल्ड ट्रंप साहब से मुलाकात हुई। मगर ये जो सारी सिफारती कामयाबियाँ थीं, ये एक तरफ, और जो एक चाय की प्याली में तूफ़ान था वो दूसरी तरफ, ख़बरों की जीनत वो बना। और वो थी शमा जुनेजो साहिबा, जो एक एकेडमिक हैं। उनकी मौजूदगी पाकिस्तानी डेलीगेशन के साथ वो काफ़ी दिनों से ट्वीट कर रही थी और बता रही थी कि वो हिस्सा हैं वज़ीर आज़म साहब की डेलीगेशन का। वज़ीर आज़म साहब को वो एडवाइस भी कर रही हैं मुख्तलिफ इशूज़ पे। मगर वहाँ ख्वाजा आसिफ साहब ने उनके बारे में ट्वीट कर दी और कहा कि मैं नहीं जानता ये खातून कौन है और ये मेरे पीछे क्यों वहाँ बैठी हुई थी। उस पर भी एक तनाज़ा खड़ा हो गया है। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं उमैर नियाज़ी साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमें ज्वाइन किया है राना एहसान अफजल खान साहब ने, तर्जुमान है वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। बैरिस्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, एक तो सुना है कुछ जलसा इतना आपका उस जो आप लोगों की रेप्यूटेशन है उस तरह हुआ नहीं, और जो वर्कर्स का गुस्सा था वो बहुत सोशल मीडिया पे सर हमें नज़र आया, जो मुख्तलिफ क्लिप्स वगैरह थे। आई डोंट नीड टू एक्सप्लेन मोर। बिल्कुल देखें, एक ऑर्गेनाइज एक्टिविटी हुई है, मतलब कोई 10 माह के गैप के बाद 24 नवंबर के बाद एक बहुत बड़ी लार्ज स्केल एक्टिविटी ऑर्गेनाइज़ की, जिस पे ना सिर्फ
KPK کی عوام، پنجاب کے لوگوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا، ایون سندھ بلوچستان کی بھی پارٹیسپیشن تھی، اور پارٹیسپیشن ایسی نہیں اوور ویلمنگ پارٹیسپیشن، مطلب آپ نے ڈرون امیجز دیکھے ہوں گے. جہاں تک جلسے کے ارینجمنٹ کی تعلق ہے اس میں ضرور شارٹ کمنگ تھی، جس کا ایڈمٹ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کیا. دیکھیں ایک بنیادی فرق ہے کہ KPK کی گورنمنٹ نے کوئی حکومتی وسائل نہیں استعمال کیے اس جلسے کے لیے. چاہتے تو وہ سرکاری مشینری استعمال کی جاتی. ایک تو جگہ آپ کہہ رہے ہیں اس کی وجہ سے مسئلے رہے، دیکھیں نا جگہ کی پراپر صفائی نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے جو ہے نا ایک تھا کہ جی جب گراؤنڈ میں ڈسٹ اڑ رہی ہو تو لوگوں کا وہاں بیٹھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. میں خود جلسہ گاہ کے اندر کافی دیر بیٹھا رہا، تو وہ اس طرح ورکرز اس وجہ سے غصے میں تھے. وہ غصے والی اور بات ہے. آپ کہہ رہی ہیں نا کہ جی لوگ نہیں تھا، میں لوگوں کی آپ کو تعداد بتا رہا ہوں کہ ناردرن بائی پاس جہاں پشاور موٹر وے کا ایگزٹ ہوتا ہے وہاں سے لے کے جلسہ گاہ تک لوگ ہی لوگ تھے. آپ گاڑیوں کی تعداد بھی اٹھا کے دیکھ لیں، مطلب کلومیٹروں پہ پھیلا ہوا کانوائے تھا. تو مطلب یہ نہیں تھا کہ آپ کہیں کہ یہ کوئی چھوٹا جلسہ ہزاروں والا جلسہ، ایک اچھا مجمع تھا، ایک ڈیسنٹ کراؤڈ تھا. مگر کراؤڈ کو ایک جگہ پہ ریٹین رکھنا وہ ضرور اس میں شارٹ کمنگ رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ جلسہ گاہ کے اندر کے ارینجمنٹ ناقص تھے، جس وجہ سے جو ہے نا لوگوں کو پرابلم ہوئی. لوگ آتے تھے، لوگ اپنی حاضری لگاتے تھے اور نکل جاتے تھے. جہاں تک ورکرز والا، دیکھیں KPK کا بہت بڑا برننگ ایشو ہے جو اس وقت آپریشن چل رہا ہے. ہم جتنا بھی اس سے چیزوں کو سائڈ ٹریک کریں، دیکھیں لوگوں نے اس میں جانے چیف منسٹر سپورٹ کرتے ہیں اس آپریشن نہیں، تو لوگ کیا چاہ رہے ہیں؟ لوگ وہی چاہ رہے ہیں جو عمران خان کہہ رہے ہیں. تو وہی تو کہہ رہی ہوں نا، تو آپ کے چیف منسٹر پھر کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ تو دیکھیں تو لوگوں نے دیکھیں چیف منسٹر اگر ہیں عمران خان کی وجہ سے اور لوگوں کی وجہ سے، لوگوں کی ول کو تو نہیں آپ اگنور کر سکتے. اگر لوگوں کی جان و مال کی حفاظت نہیں ہوگی، انہوں نے سب سے پہلا سوال کس سے کرنا ہے؟ چیف منسٹر وہ اگنور کر رہے ہیں نا سر عمران خان لوگوں صاحب نے سوال کیا. تو اب آج عمران خان صاحب نے یہی کہا نا کہ لوگوں کی ہمیں سننی پڑے گی. آپ نے خود دیکھنا ہے کہ قیادت اور کیا ورکر کے درمیان فقدان تو نہیں. دیکھیں یہ تو ابھی احوال پتہ چلے گا، کیونکہ ابھی دیکھیں ابھی بھی توشہ خانہ کا ٹرائل چل رہا ہے. اسٹاک ہوگی تو سارا احوال سامنے آ جائے گا. چلیں پر دیکھتے ہیں. رانا صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ فلاپ شو، ورکرز کا غصہ، مگر آپ کی چیف منسٹر صاحبہ پنجاب کی آج بھی انہوں نے اپنی تقریر کے اندر پتہ نہیں کتنی دیر وہ گفتگو کرتی رہی PTI کے جلسے کی. اتنی کیا اوبسیشن سر پاکستان تحریک انصاف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نہیں، ان کی تقریر میں نے سنی تھی، اتنا تو کوئی انہوں نے تذکرہ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے پنجاب کی پرفارمنس کے اوپر اور ان چیزوں کے اوپر فوکس رکھا، اور جو ہے پنجاب کی اور پنجاب کی ترقی کی بات کی، اور PTI کو تو کوئی اتنا فوکس نہیں بنایا. یہ ضرور بات کی کہ ایک جماعت جو ہے وہ ہمیشہ نیگیٹو بات چیت کرتی ہے اور پازیٹیو ان کی انپٹ نہیں ہوتی، جو نیشنل ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے اس کے اندر. لیکن کوئی اتنا کوئی ذکر تو میں نے تو نہیں سنا کوئی زیادہ ذکر PTI کے حوالے سے. نہیں سنا سر آپ نے ذکر. آپ کے خیال میں مطلب کہ فیصلہ آباد میں وہ تقریر کر رہی ہیں بسز کی اور یہ وہ وہاں، بلکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی ان کو اپنی تقریر میں مشورہ دیا کہ آپ جواب نہ دیا کریں، پھر بھی انہوں نے بات کی. تو آپ کو نہیں لگتا اٹ واز آؤٹ آف پلیس؟ نہیں، میرا نہیں خیال انہوں نے PTI کے اوپر کوئی تنقید کے، ضرور جو سوال اٹھائے جاتے ہیں یا جو تنقید کی جاتی ہے اس کا جواب دیا، لیکن کوئی PTI سینٹرک تو ان کی بالکل بھی تقریر نہیں تھی. اور ایسا تاثر میں نے نہیں لیا ان کی تقریر سے کہ انہوں نے کوئی PTI کو کے اوپر بڑا کوئی لمبا چوڑا تبصرہ کیا. اینڈ اٹ از واقعی I agree اتنی امپورٹنٹ بھی نہیں ہے PTI کہ اس کے بارے میں بات کی جائے. جی یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے کہ فیصلہ آباد جا کے آپ ذکر کریں PTI کے جلسے کا. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک.